صفر الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المدير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسي الحكيم البدود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين البلي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الباجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن البال المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البني البارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير آج ان شاء الله سوم پڑھا جائے گا صفحہ نمبر 34 پیج نمبر 34 سے پڑھا ہوگا بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد مع الشمس إذا طلعت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا أصبحت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا أضاءت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا كبرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نصبت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا زلزلت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا انفجرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا فجرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا انشقت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا فجرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا سيرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا غربت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نسفت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا عطلت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا غربت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا حشرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا بعثرت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نزلت اللهم صل على محمد مع الشمس إذا دركت اللهم صل على محمد مع الصدور إذا فصلت اللهم صل على محمد مع الكتاب إذا قرئت اللهم صل على محمد مع الحصاد إذا دقيت اللهم صل على محمد مع المياه إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل على محمد مع الدرجات إذا رفعت اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت اللهم صل على محمد مع الآخرة والأولى اللهم صل على محمد مع الليل إذا يغشى اللهم صل على محمد مع النهار إذا تجلى اللهم صل على محمد مع البدور والعشي اللهم صل على محمد بعد القدر والمدر اللهم صل على محمد بعد الشهر وأوراقها اللهم صل على محمد بعد الأغصان وأثمارها اللهم صل على محمد بعد النبات وأصنافها اللهم صل على
على محمد بعد الأيام وصعابها، اللهم صل على محمد بعد الخلق وانفاسها، اللهم صل على محمد بعد العلاج خابيحها، اللهم صل على محمد بعد النجوم وغوائبها، اللهم صل على محمد بعد الشهور وأيامها، اللهم صل على محمد بعد البحار وأنهارها، اللهم صل على محمد بعد الجن والإنس، اللهم صل على محمد بعد الكرام ومنازلها، اللهم صل على محمد بعد الطيور وريشها، اللهم صل على محمد بعد البر والبحر، اللهم صل على محمد بعد الشر والثمر، اللهم صل على محمد بعد الشوق والشجر، اللهم صل على محمد بعد الشح والبدر، اللهم صل على محمد بعد كل من آمن واتقى، اللهم صل على محمد بعد من صدق واهتدى، اللهم صل على محمد بعد من سبح وصلى، اللهم صل على محمد بعد الرب والسرى، اللهم صل على محمد بعد منازل القبر، اللهم صل على محمد بعد انبياء الله، اللهم صل على محمد بعد اخيار الله، اللهم صل على محمد بعد اسياء الله، اللهم صل على محمد بعد اولياء الله، اللهم صل على محمد بعد اتقياء الله، اللهم صل على محمد بعد اسياء الله، اللهم صل على محمد بعد شهداء الله، اللهم صل على محمد بعد فقراء الله، اللهم صل على محمد بعد الحبوب والأشجار، اللهم صل على محمد بعد الليل والنهار، اللهم صل على محمد بعد حركات الصائمين، اللهم صل على محمد بعد سكنات القائمين، اللهم صل على محمد بعد ذرات الأرضين، اللهم صل على محمد بعد الخلائق أجمعين، اللهم صل على محمد بعد الخوادر والزلول، اللهم صل على محمد بعد ملح العيون، اللهم صل على محمد بعد خير مما يجمعون، اللهم صل على محمد بعد الأسماء الحسنى، اللهم صل على محمد بعد البراء والثراء، اللهم صل على محمد بعد البلاد والقرى، اللهم صل على محمد بعد الحدائق وشجرها، اللهم صل على محمد بعد السفر ومنازلها، اللهم صل على محمد بعد الشرف وأشرافها، اللهم صل على محمد بعد السماوات وكواكبها، اللهم صل على محمد بعد الأفلاك وبرودها، اللهم صل على محمد بعد الأجساد وأرواحها، اللهم صل على محمد بعد الطبائع وأمثالها، اللهم صل على محمد بعد الأحياء وأموالها، اللهم صل على محمد بعد ما أحاط به علمك، اللهم صل على محمد بعد كلماتك وألفاظك، اللهم صل على محمد بعد كل معلوم لك، اللهم صل على محمد بعد من صام شهر رمضان، اللهم صل على محمد بعد ليلة البراءة، اللهم صل على محمد بعد قائمين القدر، اللهم صل على محمد بعد ذرة ألف ألف مرة، اللهم صل على محمد بعد أنفاس المخلوقات، اللهم صل على محمد بعد كلماته التامات، اللهم صل على محمد بعد أشعار الموجودات، اللهم صل على محمد بعد سماك سبع الأرض والسماوات، اللهم صل على محمد بعد حروف الألواح والمصاحف، اللهم صل على محمد بعد كل شيء في الدنيا والآخرة، اللهم صل على محمد بعد شامل العدل والإحسان، اللهم صل على محمد بعد كامل الفضل والامتنان، اللهم صل على محمد بعد مال البر والإحسان، اللهم صل على محمد بعد عالي القدر والمكان، اللهم صل على محمد بعد ملء الميزان، اللهم صل على محمد بعد ما خلف الملوان، اللهم صل على محمد بعد ما تعاقب العصران، اللهم صل على محمد بعد ما تغرى الجديدان، اللهم صل على محمد بعد من من اليوم الى يوم ينفخ، اللهم صل على محمد بعد العليات والخيرات، اللهم صل على محمد
محمد بعد المعراج والقدر اللهم صل على محمد بعد من سلم عليه اللهم صل على محمد بعد من لم يصل عليه اللهم صل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه اللهم صل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه اللهم صل على محمد عند ذكره يوم القيامة اللهم صل على محمد كما تحب وترضى صلى عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ربنا إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد في الأنبياء وعلى اسمه في الأسماء وعلى نسبه في الأرسال وعلى قبره في القبور وعلى روحه في الأرواح وعلى قلبه في القلوب اللهم صل على محمد الذي بدع بذره ورفع ذكره اللهم صل على محمد الذي عرض له السماوات ملكوتها اللهم صل على محمد الذي عرض له البحار عجائبها وحيتانها اللهم صل على محمد الذي عرض له النار بأبدانها ودرجاتها اللهم صل محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معاذ الجود والکرم والی الکرام والکریم والی وصحاب بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ آج کے اس مختصر سے درس کے لیے سورۃ دخان کی ابتدائی آیات تلاوت کی اللہ تعالیٰ فہم قرآن سے ہم سب کو منور فرمائے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے قسم ہے اس روشن کتاب کی بے شک ہم نے اسے برکت والی رات میں اتارا بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں اس میں بانٹ دیا جاتا ہے ہر حکمت والا کام ہمارے پاس کے حکم سے بے شک ہم بھیجنے والے ہیں سورۃ دخان کی ان آیات کی تفسیر میں سید المفسرین ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حامیم سے مراد حکم اور قضا کے ہے وہ قضا جو اللہ تعالیٰ نے وہ چیز جو قیامت تک ہونے والی ہے یہاں میم سے یہ مراد ہے اور کتاب مبین سے مراد قرآن مجید ہے اور لیلۃ المبارک سے مراد شعبان کی 15th شب ہے کہ جسے لیلۃ البرات کہا جاتا ہے حضرت علامہ محمود آلوسی علیہ الرحمہ اپنی مشہور زمانہ تفسیر روح المعانی میں فرماتے ہیں کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کرام کی ایک جماعت اصحاب ظواہر یہ فرماتے ہیں کہ اس رات سے مراد نصف شعبان کی رات یعنی 15th شب ہے اسی طرح حضرت علامہ ابو سعود علیہ رحمہ
تفسیر ابن سعود میں فرماتے ہیں کہ لیلۃ المبارک سے مراد لیلۃ البرات ہے یا پھر لیلۃ القدر ہے. اسی طرح تفسیر رازی میں بھی حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی قول ہے, تفسیر ساوی میں بھی یہی قول ہے, اور غنیۃ الطالبین جو ایک روایت کے مطابق حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصنیف ہے, اس میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ہے کہ اس رات سے مراد 15 شعبان ہے, اور اس میں اللہ تعالیٰ تمام سال بھر کے احکام کی تدبیر فرماتا ہے, اور اس سال جو یعنی آئندہ آنے والے سال جو بیت اللہ شریف کی حاضری پانے والے حج کرنے والے اور اگلے سال جو لوگ پیدا ہونے والے ہیں اور جو لوگ فوت ہونے والے ہیں وہ تمام کے تمام اس رات میں لکھ دیے جاتے ہیں, اور نہ اس میں کوئی کم ہوتا ہے نہ اس میں کوئی زیادہ ہوتا ہے. معلوم ہوا کہ شب برات کی فضیلت جو ہے وہ قرآن مجید سے ثابت ہے, اور یہ وہ رات ہے کہ جس میں قرآن مجید نازل ہوا, اور اس میں ارزاق و آجال کے فیصلے ہوتے ہیں. یاد رہے کہ قرآن مجید کا نزول جو ہے وہ دو طرح سے ہوا, قرآن مجید کا نزول دو طرح سے ہوا, ایک نزول حقیقی ہے اور ایک نزول تقدیری ہے. شب برات کو حکم ہوا کہ قرآن مجید لوح محفوظ سے بیت العزت یعنی آسمان اولا پر لے آیا جائے, تو یہ نزول تقدیری ہوا, اور شب قدر میں فرشتوں سے نقل کر کے بیت العزت میں پہنچایا گیا, بیت العزت سے اسے اتارا گیا, تو یہ نزول حقیقی ہے, اور یہی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی اپنی تفسیر عزیزی میں بیان کرتے ہیں. بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کا نزول جو ہے وہ 3 مرتبہ ہوا, ایک بارگی لوح محفوظ پر قرآن مجید نازل ہوا, دوسری مرتبہ لوح محفوظ سے بیت العزت پر نازل ہوا, اور تیسری مرتبہ 23 برس کی مدت میں بیت العزت سے قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. تو شب برات میں جو یہ کہا گیا کہ نزول قرآن ہوا وہ ٹھیک ہے, اور احکام اور آجال کے فیصلے سے متعلق ہمارے علماء یوں تطبیق فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر میں تمام امور کو لوح محفوظ سے فرشتوں کی کتاب میں محفوظ کر دیا جاتا ہے اور منتقل کر دیا جاتا ہے, اور شب برات کو تمام احکام سر انجام دینے کے لیے فرشتوں کو حکم دے دیا جاتا ہے. ایک ہوتا ہے بجٹ کا یا قانون کا بنانا, دوسرا ہوتا ہے بجٹ یا قانون کا سنانا, اور تیسرا ہوتا ہے اس پر عمل کروانا. تو ان دونوں راتوں میں سے یعنی شب برات اور شب قدر میں ایک رات میں قانون جو ہے وہ بنایا جاتا ہے اور دوسری رات میں جو ہے وہ سنایا جاتا ہے, یا ایک شب میں جو ہے وہ فرشتوں کو سنایا جاتا ہے اور دوسری شب میں اس پر عمل کروایا جاتا ہے. حضرت عبد بن حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن جریر طبری فرماتے ہیں کہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ قول منقول ہے کہ لوح محفوظ سے تمام حکمت والے کام جو ہیں وہ شعبان کی 15ویں شب جو ہے وہ صحیفوں میں لکھ دیے جاتے ہیں, اور لیلۃ القدر میں وہ تمام احکامات جو ہیں وہ فرشتوں کو منتقل کر دیے جاتے ہیں. تو سال کے لیے رزق کا کام جو ہے وہ حضرت میکائیل کے سپرد کر دیا جاتا ہے, اور لڑائیوں کا نظام جو ہے وہ حضرت جبرائیل کو سپرد کر دیا جاتا ہے, اور کڑک زلزلوں اور زمین میں دھسا دینے اور اعمال کا نظام جو ہے پہلے آسمان کے منتظم عظیم اسماعیل جو ایک فرشتے کا نام ہے اسے سپرد کر دیا جاتا ہے, اور مصیبتوں کا نظام جو ہے وہ حضرت عزرائیل کو سپرد کر دیا جاتا ہے.
نزهت المجالس میں اور غنیت الطالبین میں ایک پیارا نقطہ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے کہ خدا تعالیٰ جل جلالہ نے شب برات کو ٹھیک 15ویں شب میں ظاہر کر دیا، شب برات کو 15ویں شب میں ٹھیک ظاہر کر دیا، کیونکہ وہ قضاء اور حکم الہی کی رات ہے اور اس میں انسان کی اجل جو ہے وہ لکھ دی جاتی ہے اور اس میں اعمال جو ہے انسان کے اٹھائے جاتے ہیں، اور شب قدر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخفی رکھا ہے، شب برات کو ظاہر کر دیا ہے 15 شعبان میں، لیکن شب قدر کو جو ہے وہ مخفی رکھا ہے، یعنی رمضان کی آخری تاک راتوں میں اللہ تعالیٰ نے اسے مخفی رکھا ہے، یقینی طور پر اسے ظاہر نہیں کیا گیا۔ تو کیونکہ رحمت اور جہنم سے آزادی ملنے کی یقینی رات ہے شب قدر، اس لیے اسے مخفی رکھا گیا تاکہ اس پر بھروسہ کرتے ہوئے لوگ جو ہے وہ بیٹھ نہ جائیں اور اس کو تلاش کرتے رہیں۔ چنانچہ ارشاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ مسلمانوں 15ویں شب کو شعبان کی غنیمت جانو کہ وہ ظاہر ہے، یہ بالکل ظاہر ہے، ہمیں پتا ہے کہ 15 شعبان کو نصف شعبان میں یہ شب آنے والی ہے، اور شب قدر جو ہے اگرچہ شب برات سے بزرگ تر ہے، شب قدر جو ہے وہ شب برات سے بزرگ تر ہے، لیکن وہ مخفی ہے اور پنہا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ جو رات ظاہر ہے بالکل ہمیں بتا دی گئی ہے، تو اس شب میں ہم ایسے کام کریں جس سے کل ہمیں قیامت میں شرمندگی نہ ہو۔ جہاں تک تعلق ہے شب برات کا، آپ نے قرآن مجید کی آیت سے اس کی فضیلت سماعت کی اور مختلف مفسرین کے حوالے سے میں نے آپ کے گوش گزار کیا کہ یہ جو لیلۃ البرات کہا گیا ہے شب برات کو ہی کہا گیا ہے اور اس کی فضیلت قرآن سے ثابت ہوئی۔ اب مختلف حدیثوں میں اور مختلف علماء مشائخ نے اس رات کی جو فضیلتیں بیان کی ہیں اور اس کے مختلف نام بیان کیے ہیں، اس کے متعلق کچھ روایتیں میں آپ کے گوش گزار کرتا ہوں۔ تفسیر ساوی میں 15 شعبان کے 4 نام تحریر کیے گئے ہیں، تفسیر ساوی جو ایک مسترد تفسیر ہے اس میں اس رات کے 4 نام تحریر کیے گئے ہیں، فرمایا کہ یہ رات لیلۃ المبارک ہے، یعنی اس کا معنی ہے برکت والی رات، اور اس رات میں عبادت کرنا افضل ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ شب برات جو ہے وہ لیلۃ المبارک ہے، اور لیلۃ المبارک اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، اس کی برکت اور اس کے عفو اور اس کی بخشش کا اس رات میں خوب نزول ہوتا ہے۔ اسی طرح تفسیر ساوی میں ہے کہ اس رات کا نام جو ہے وہ لیلۃ السق ہے، سواد سے سق، فرمایا جس طرح خراج وصول کرنے والا خراج وصول کر کے جب خراج وصول کرتا ہے تو جس سے خراج وصول کر لیتا ہے اسے بری الزماں ہونے کی رسید جو ہے وہ لکھ دیتا ہے، اس طرح عبادت کرنے والوں کو اللہ پاک اس رات میں گناہوں سے بری لکھ دیتا ہے، اس کے لیے برات کی تحریر جو ہے وہ گویا لکھ دی جاتی ہے۔ اسی طرح تفسیر ساوی میں اس رات کا نام لیلۃ الرحمہ ہے، فرمایا اس رات میں اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور غنیا میں ہے کہ رحمت کے اللہ تبارک و تعالیٰ 300 دروازے اس رات میں کھول دیتا ہے۔ اور چوتھا نام تفسیر ساوی میں اس رات کا لیلۃ البرات ہے، اور اسے شب برات اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں 2 براتیں ہیں، برات کے معنی بیزاری کے ہیں، 2 براتیں ہیں، یعنی بدبخت جو ہے وہ گویا رحمان سے بیزار ہے، اور اولیاء کرام اور اللہ تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کرنے والے گویا اس رات میں ذلت و رسوائی سے بیزار ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ اس رات کا نام جو ہے وہ لیلۃ العید ہے۔ امام غزالی فرماتے ہیں کہ آسمان پر 2 عیدیں ہوتی ہیں فرشتوں کی، جس طرح مسلمانوں کی زمین پر 2 عیدیں ہوتی ہیں، تو فرشتوں کی 2 عیدیں آسمان پر ہوتی ہیں، ایک شب برات ہے اور ایک شب قدر ہے، اس لیے نصف شعبان کو فرشتوں کی عید کا نام دیا گیا ہے۔ اس رات کا 6ٹا نام لیلۃ التکویر ہے۔ امام سبکی اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ جس طرح جمعے کی رات، جیسے آج کی رات ہم جمع ہوئے ہیں،
اس رات کی فضیلت یہ ہے کہ جمعے کی رات گزشتہ ہفتے کے تمام گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے، اور اس شب برات میں عبادت کرنے والوں کے اللہ تعالیٰ سال بھر کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ پھر ایک رات، ایک نام اس رات کا جو ہے وہ لیلۃ الشفاعت ہے، اور مکاشفۃ القلوب میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کی 13ویں شب اپنی امت کی شفاعت کی دعا کی، یعنی کل رات جو آنے والی ہے 13ویں شب، 13ویں شب میں اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی شفاعت کی دعا کی، تو آپ کو تہائی امت کی شفاعت کا حق عطا کر دیا گیا۔ پھر 14ویں شب یعنی سنیچر کی جو شب آنے والی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر امت کی شفاعت کی دعا کی، تو دو تہائی امت کی شفاعت کا حق آپ کو ادا کر دیا گیا۔ اور پھر 15ویں شب اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر شفاعت کی دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ عطا کر دیا سوائے اس کے کہ جو اللہ تعالیٰ سے نافرمانی کرتے ہوئے بتکے ہوئے اونٹ کی طرح بھاگے، یعنی جو نافرمانی پر مصر ہو اسی کی شفاعت نہیں ہوتی، اس کے سوا سب کی شفاعت جو ہے اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی ہے۔ پھر 8ویں نام اس رات کا لیلۃ الحیات ہے، اور امام منذری فرماتے ہیں کہ جس نے اس شب میں یعنی 15ویں شب میں شب بیداری کی اس کا دل نہیں مرے گا، جس دن سب دل مردہ ہوں گے اس دن اس رات میں عبادت کرنے والے کا دل جو ہے وہ زندہ ہوگا۔ پھر 9ویں نام اس رات کا لیلۃ المغفرہ ہے، امام احمد کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اللہ پاک نصف شعبان میں اپنے بندوں پر رحمت کی نظر فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں پر رحمت کی نظر فرماتا ہے تو اہل زمین کو معاف فرما دیتا ہے سوائے دو کے، یعنی مشرک اور کینہ پرور کے، کینہ پرور اور مشرک ان کو معاف نہیں فرماتا، اس کے سوا تمام گناہگاروں کو اللہ تعالیٰ اس رات معاف فرما دیتا ہے۔ پھر اس رات کا 10ویں نام جو ہے وہ شب آزادی ہے، ابن اسحاق نے انس بن مالک سے روایت کی کہ وہ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ضروری کام سے اپنے آستانے بھیجا ہے، اب میں گھر میں جا کر پردے میں رہتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کرتا ہوں کہ آپ جلدی یہ کام فرما دیں، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں چھوڑا ہے کہ وہ نصف شعبان کے متعلق مسائل بیان فرما رہے تھے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم بیٹھو، میں تمہیں نصف شعبان کے بارے میں بتاتی ہوں۔ پھر فرماتی ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے کاشانہ اقدس میں تھے، اور میں رات کو بیدار ہوئی تو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غیر موجود پایا، میں تلاش میں نکلی، چلتے چلتے اندھیرے کی وجہ سے میرا پاؤں آپ سے جا لگا تو آپ سجدہ ریز تھے، اور آپ نے طویل سجدے کیے ہیں اور سجدے میں طویل دعائیں کی ہیں۔ یہ تمام دعائیں بھی غنیۃ الطالبین وغیرہ میں تمام دعائیں مرقوم ہیں، اگر کوئی بہت شوق رکھتا ہے وہ دعائیں پڑھنے کا جو نبی علیہ السلام نے دعائیں کی ہیں تو وہاں سے وہ دعائیں ملاحظہ کر سکتا ہے۔ پھر جب نبی علیہ السلام فارغ ہوئے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا کا امی وابی، آپ کس کام میں ہیں اور میں کس کام میں ہوں؟ تو فرمایا، اے حمیرا، کیا تو نہیں جانتی کہ یہ نصف شعبان کی رات ہے اور اللہ تعالیٰ اس شب بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ فرمایا کہ بنی کلب ایک بہت بڑا قبیلہ اور جس کی بے شمار بکریاں تھیں، کیڑے مکوڑوں کی طرح جن کی بکریاں بہت بڑی تعداد میں، جانتے ہیں کہ ایک بکری کے جسم پر بال کتنے ہوتے ہیں؟ فرمایا کہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے سوائے 6 افراد کے۔ وہ 6 افراد کون ہیں؟ فرمایا کہ شراب کا عادی، اور والدین کا نافرمان، عادی زنا کرنے والا اور لوگوں سے قطع تعلق کرنے والا، اور فتنہ باز اور چغل خور، اور ایک روایت میں فتنہ باز کی جگہ تصویر بنانے والا ہے، یہ ابن ماجہ اور ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ مسلمانوں، اس روایت سے جہاں یہ پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں خوب اپنا کرم فرماتا ہے اور لوگوں کو بے شمار
تعداد میں جہنم سے آزاد فرماتا ہے. وہاں ہمیں یہ بتایا گیا کہ خاص کر یہ جو چھ گناہ ہیں, ہمیں خاص ترغیب دلائی گئی کہ ان گناہوں سے خاص کر ہمیں محفوظ رہنا ہے. کاہن, جادوگر, تکبر کے ساتھ اپنے پائنچے ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والے اور مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈلوانے والے اور عادی زنا کرنے والے, شراب پینے والے, والدین کے فرمان نافرمان مسلمانوں, یہ وہ گناہ ہیں کہ اگرچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ساری امت کی مغفرت فرما دے گا لیکن ان گناہوں میں ملوث رہنے والے کی اس رات بھی مغفرت نہیں ہوگی. مسلمانوں, یہ خیر والی رات, یہ قیمتی گھڑیاں اور اس کا ایک ایک لمحہ ذکر الہی میں محو ہونا چاہیے اور یاد خداوندی میں بسر ہونی چاہیے اور عبادت میں صرف ہونا چاہیے. مسلمانوں, اس رات میں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دلوں کو غیظ سے پاک کریں, غصب سے پاک کریں, حسد اور کینے سے پاک کریں اور گناہوں اور معصیت کاریوں سے, بالخصوص زنا سے, شراب سے اور قطع رحمی سے, قطع تعلق سے توبہ کرتے ہوئے آئندہ گناہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کریں اور رو رو کر رحیم کریم مولا سے مغفرت طلب کریں, خاتمہ بالخیر کی دعا کریں اور عزت دارین کی التجا کریں. مسلمانوں, اس رات میں دو جہاں میں سرفرازی کی فریاد کرنا یہ ہمیں بتایا گیا ہے اور سکھایا گیا ہے. اگر ہم نے بلا عذر کسی کی دلاداری کی ہے, کسی کی حق تلفی کی ہے, تو اس رات کے آنے سے قبل ہم اس سے معافی مانگ لیں کہ صلہ رحمی اس کی بڑی فضیلت اور بڑی اہمیت, اور قطع رحمی کرنے والے کو اس رات میں بھی معاف نہیں کیا جائے گا. خاص طور پر یہ شب جو ہے آزادی کی رات ہے اور مغفرت کی رات ہے, پس ہمیں گناہوں سے توبہ کرنی ہے. حضرت قاب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جنت کو آراستہ کرو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں آسمان کے ستاروں کے برابر اور دنیا کے دن راتوں کے برابر اور درختوں کے پتوں کے برابر اور پہاڑ اور ریت کے ذروں کے برابر لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ اٹھو مردان حق, شب بیداری میں مشغول عبادت ہو, عبادت کے لیے جو سب سے بہتر ہے وہ رات آ گئی. آج کی رات نہ خوابوں میں گزرنے پائے, آج کی رات ہے رو رو کے دعا کرنے کی. اسی طرح روایتوں میں اس رات کا گیارہواں نام, دس نام آپ نے سماعت کی, گیارہواں نام اس رات کا لیلۃ القسمت و تقدیر ہے. حضرت عطا بن یسار کی روایت ہے کہ ملک الموت کو ہر آدمی کا نام دے دیا جاتا ہے کہ زندوں کی فہرست سے کاٹ کر اس کا نام جو ہے مردوں کی فہرست میں تحریر کر دیا جائے. جو آئندہ شعبان تک مرنے والے ہیں ان کے نام جو ہے وہ زندوں کی فہرست سے کاٹ کر مردوں کی فہرست میں تحریر کر دیے جائیں. اور روایت میں آتا ہے کہ حال یہ ہے کہ ایک آدمی کھیتی باڑی کر رہا ہوتا ہے, ایک آدمی نکاح کر رہا ہوتا ہے, ایک آدمی عمارت بنا رہا ہوتا ہے, اور ملک الموت انتظار میں ہوتا ہے کہ حکم ہو اور اس کی روح قبض کر لی جائے. مشکات شریف اور بحقی شریف میں ہے کہ اس رات میں تمام پیدا ہونے والوں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں اور تمام ہلاک ہونے والوں کے نام, اس سال جو ہلاک ہونے والے ہیں ان کے نام لکھ دیے جاتے ہیں, اور جن کے درجات بلند ہونے ہیں, جن کے اعمال قبول ہونے ہیں, جن کو حج کی سعادت ملنی ہے, جن کو رزق ملنا ہے, یہ تمام کے تمام امور جو ہیں اس رات میں لکھ دیے جاتے ہیں. بس مسلمانوں, یہ بہت نازک رات ہے, نہ جانے قسمت میں کیا لکھ دیا جائے. اور بندہ بعض اوقات غفلت میں پڑ جاتا ہے اور اس کے بارے میں کچھ کا کچھ جو ہے وہ ہو چکا ہوتا ہے. اور غنیۃ الطالبین میں ہے کہ بہت بہت سے کفن جو ہیں وہ تیار رکھے ہوتے ہیں مگر پہننے والے گھوم پھر رہے ہوتے ہیں بازاروں میں, اور بہت سے لوگ جو ہیں ان کی قبریں تیار ہو چکی ہوتی ہیں مگر ان میں دفن ہونے والے خوشیوں میں مست ہوتے ہیں.
اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہنس رہے ہوتے ہیں مگر ان کی ہلاکت کا وقت جو ہے وہ قریب آ چکا ہوتا ہے، اور بہت سے مکانات جو ہیں وہ تعمیر ہو رہے ہوتے ہیں لیکن اس کی جو تعمیر کر رہا ہے اس کے مرنے کا وقت جو ہے وہ ملک الموت کو لکھ دیا گیا ہے اور اس کی موت کا وقت جو ہے وہ قریب آ چکا ہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں۔ اب میری گفتگو کا محور اور سننے والوں کو میں ایک مختصر سا شیڈول دیتا ہوں کہ اس شب کو جو ہے وہ کیسے گزارا جائے۔ آپ نے اس رات کی فضیلت سماعت کی اور 11 نام اس رات کے سماعت کیے، تقریباً 16 نام جو ہے میں نے اس رات کے مختلف روایتوں میں پڑھے ہیں، 11 نام آپ نے سماعت کیے، اگر آخر میں وقت ہوتا ہے تو 5 نام میں مزید آپ کو جلدی جلدی بتا دیتا ہوں، لیکن اب چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے تو ہم اس رات کا ایک شیڈول ترتیب دیتے ہیں کہ اس رات کو شب بارات میں چونکہ اعمال تبدیل ہونے ہیں تو ہم اس رات کو کیسے بسر کریں۔ اب جبکہ مغرب کی نماز کا وقت ہونے والا ہے اور 15ویں شب شروع ہونے والی ہے تو 14ویں شب بھی اس لحاظ سے ہمارے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ ہمارے نامہ اعمال کے دفتر کے یہ آخری اوقات ہوں گے، آخری دن ہوگا، تو ممکن ہو تو 14ویں شعبان کو بھی روزہ رکھ لیا جائے تاکہ اعمال نامے کا آخری دن بھی جو ہے وہ روزے میں بسر ہو، اور ویسے بھی 13, 14, 15 یہ 3 دن جو ہیں وہ ایام 20 کے ہوتے ہیں اور نبی علیہ السلام کبھی بھی یہ 3 روزے جو ہے وہ ترک نہیں فرماتے تھے، اور فرمایا کہ جو کوئی ایام 20 کے روزے رکھتا ہے تو ایام 20 کے روزے اس کو گناہوں سے ایسے پاک کر دیتے ہیں جیسے پانی کپڑوں کو پاک کر دیتا ہے۔ تو ہم 14 شعبان کو روزہ رکھیں اور پھر 14 شعبان کو عصر کی نماز پڑھ کر ہم مسجد میں ٹھہر جائیں تاکہ اعمال نامے کے تبدیلی کے آخری اوقات جو ہیں ہمارے مسجد کی حاضری ہو اور ہم اعتکاف میں لکھے جائیں۔ نزلت المجالس میں حضرت انس سے مروی کے شعبان المعظم میں جو 1 روزہ رکھتا ہے اس پر آتش دوزخ حرام ہو جاتی ہے۔ بس ہم 14 شعبان کو روزہ رکھیں اور پھر 15 شعبان کو بھی روزہ رکھیں کہ 15 شعبان کے روزے کے متعلق ما سبت بھی سننا میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جس نے 15 شعبان کا روزہ رکھا اسے 2 سال یعنی 1 سال آئندہ اور 1 سال گزشتہ یعنی 2 سال کے روزوں کا ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ تو 15 شعبان کو روزے رکھیں۔ روایتوں میں آتا ہے کہ 15 شعبان کو جن، پرندے، درندے، سمندر کی مچھلیاں بھی روزے رکھتے ہیں، اور ایک روایت کے مطابق اگر 15 شعبان کو جو کوئی روزہ رکھے تو لم تمسہ النار کے 15 شعبان کو جو روزہ رکھے تو اسے جہنم کی آگ جو ہے نہیں چھوئے گی۔ تو ہم انشاءاللہ 14 شعبان کو عصر سے مغرب ختم قادر شریف کی مجلس میں حاضر ہوں گے، اتوار کا دن ہے، اور ختم قادریہ کے علاوہ بھی ایک وظیفہ ہم پڑھیں گے جو 14 شعبان کو عصر سے عصر اور مغرب کے درمیان پڑھنے کی خاص فضیلت ہے، مفتاح الجنان میں ہے کہ جو آفتاب غروب ہوتے وقت 40 مرتبہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھے اور 100 مرتبہ درود شریف پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے 40 برس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور 40 حوران بہشت جو ہیں اس کی خدمتگار ہوں گی، اور پھر غروب آفتاب کے وقت ہم خصوصی دعائیں کریں گے، اور اس سے پہلے پہلے کہ نامہ اعمال کا وہ دفتر بند ہو ہم اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نامہ اعمال کی خطاؤں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے۔ ابن ماجہ شریف میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ جب شعبان کی 15ویں شب آئے تو مسلمانوں اس میں قیام کرو اور اس کے دن کا روزہ رکھو۔ اللہ تعالیٰ اذرائے شفقت آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتا ہے اور اپنی رحمت کے لحاظ سے اپنے بندوں کے قریب ہوتا ہے، اور غروب آفتاب سے لے کر طلوع آفتاب تک یہ صدایں بلند ہوتی ہیں کہ ہے کوئی مغفرت کا طلب کرنے والا کہ اس کی مغفرت کر دی جائے، ہے کوئی رزق کا چاہنے والا کہ اسے رزق عطا کر دیا جائے، ہے کوئی عافیت طلب کرنے والا کہ اس کو عافیت عطا کر دی جائے، اس طرح
قضا قضا ہے کوئی فلاں حاجت کا طلب کرنے والا ہے کوئی فلاں حاجت کا طلب کرنے والا, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس رات میں ان نداؤں صداؤں پر لبیک کہتے ہوئے اپنے دامن طلب کو پھیلائیں اور اللہ کے حضور دعا کریں. تو ہم انشاءاللہ رات جو ہے شبیداری کریں گے. انشاءاللہ ہم حضرت علامہ مولانا محمد بشیر فاروقی صاحب مدد اللہ علی کی معیت میں جامع مسجد امیر حمزہ میں 10:15 بجے جمع ہوں گے اور نوافل سے ہماری محفل کی ابتدا ہوگی, اور ہم نوافل کے بعد خوب ذکر و اذکار کریں گے لاکھوں کی تعداد میں, اور آج وظائف پڑھے جائیں گے, درود و سلام پڑھے جائیں گے, اور پھر خصوصی دعائیں ہوں گی. تو ہم یہ معمولات کریں گے جو اولیاء کرام نے کیے, اور پھر ایک اور عمل جو اس رات میں ہمیں کرنا ہے, مغرب کی نماز کے بعد ہمیں 6 نوافل پڑھنے ہیں مخصوص نیتوں کے ساتھ, اور ہر 2 رکعت کے بعد 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے, 1 بار سورہ یاسین اور 1 بار دعا نصف شعبان. اور ان سارے معمولات کی جو ابتدا ہے یہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی نے بریلی شریف میں فرمائی تھی, اور پھر کراچی کو بریلی شریف بنانے والے حضرت علامہ قاری محمد وسیع الدین صدیقی علیہ الرحمٰن نے اس کو شہر کراچی میں رائج کیا. الحمدللہ ہماری مسجدوں میں یہ نوافل رائج ہیں, اور انشاءاللہ مغرب کی نماز کے بعد ہم یہ نوافل پڑھیں گے انشاءاللہ. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اگر کسی کی قضا عمری باقی ہے تو تمام نفلی عبادت پر قضا کو فوقیت دینا یہ لازمی ہے. اگر نفلی نماز آپ پڑھتے ہیں آپ کے اوپر قضا نماز باقی ہے تو یاد رکھیے گا نفلی عبادت جو ہے معلق رہتی ہے جب تک کہ فرائض مکمل نہ ہو جائیں. تو آپ کوشش کریں کہ جلد از جلد اپنی زندگی کی قضا نماز جو ہے اس کو ادا کریں. اس کا حساب کرنے کا طریقہ اور اس کو پڑھنے کا آسان طریقہ کئی بار بیان کیا جا چکا ہے اور نیچے کتابوں میں موجود ہے. آپ ضرور اسے آج سے ہی اڈاپٹ کریں اور جلد از جلد جو ہے اپنی قضا عمری کی حساب کتاب بنا کر جلد از جلد سے شروع کریں تاکہ آپ کے جو نوافل ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں. اب جب آپ عشاء ادا کر لیں گے تو شعبان المعظم کی 15ویں شب کو بیڑی کے درخت کے 7 پتے پانی میں جوش دے کر غسل کرنا, یہ بھی بزرگوں سے منقول ہے کہ جو کوئی بیڑی کے 7 پتے پانی میں جوش دے کر اس رات میں غسل کرے گا تو وہ سال بھر جادو کے اثر سے محفوظ رہے گا. اور پھر شب بیداری, تو اللہ اکبر غنیت طالبین میں ہے کہ سال کی 14 راتیں ایسی ہیں کہ جس میں شب بیداری کرنا عبادت کرنا یہ مستحب ہے, اور ان میں 15 شعبان بھی ہے. در مختار میں ہے کہ 15 شعبان کی شب بیداری جو ہے مستحب ہے. اور غنیا میں خالد بن معدان کا یہ قول ہے کہ سال میں 5 راتیں ایسی ہیں کہ ثواب کی امید پر جو کوئی ان راتوں میں شب بیداری کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں ضرور داخل فرمائے گا. اور امام غزالی احیاء العلوم میں فرماتے ہیں کہ 15 شعبان کو جو شب بیداری کرتا ہے تو میں نے یہ خواب میں دیکھا کہ جب قیامت بپا ہوگی تو جنت کے دروازے کھلے ہوں گے اور منادی ندا کرنے والا ندا کرے گا کہ 15 شعبان کو عبادت کرنے والے ان کے لیے جنت کے دروازے کھلے ہیں, وہ جنت میں بلا حساب کتاب داخل ہو جائیں. اور پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ آسمان دنیا پر یہ سزائیں ہوتی ہیں کہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو آج کی رات جو ہے وہ نیک عمل کرے, خوشخبری ہے اس کے لیے جو آج کی رات میں نمازیں پڑھے, خوشخبری ہے اس کے لیے جو آج کی رات میں رکوع و سجود کرے, اور خوشخبری ہے اس کے لیے جو آج کی رات میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرے. مسلمانوں, اس رات میں توبہ کرنے والا, قرآن مجید پڑھنے والا یہ کامیاب ہے اور اللہ تعالیٰ کا محبوب ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے کہ جس نے کوئی دنیا میں گناہ ہی نہیں کیے. اگر آپ کتابیں پڑھیں تو کتابوں میں اس راتوں کے بے شمار نوافل بھی تحریر ہیں. اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ پڑھیں, ورنہ ہماری وہ بچیاں, بہنیں, عورتیں جو گھروں میں وقت بسر کرتی ہیں اور جو مجلسوں میں نہیں جا سکتی وہ ان روایتوں کو دیکھ کر ضرور نوافل پڑھیں. جیسے نزت میں ہے کہ جس نے اس رات میں 4 نفل پڑھے 11 سورہ اخلاص کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ اس کے 50 سال کے گناہوں کو معاف فرما دے گا, اور جس نے 100 رکعت نفل پڑھے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اسے جنت کی خوشخبری سنائیں گے اور وہ ہمیشہ کے لیے شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ ہو جائے گا۔ اور مقصود المقاصد میں جس نے 20 رکعت نفل پڑھے اس رات میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 10,000 نیکیاں عطا فرمائے گا۔ تو اس طرح بے شمار نوافل جو ہیں اس رات کے تحریر ہیں۔ علاوہ ازیں اس رات میں ایصال ثواب کرنا، اس کی بھی بڑی اپنی فضیلت ہے۔ ابن عباس فرماتے ہیں، یہ یاد رکھیے گا، عید کے دن، عاشورے کے دن، رجب کے پہلے جمعے کو اور شب برات میں اور ہر شب جمعہ، مردے جو ہے، ابن عباس فرماتے ہیں، مردے اپنی قبروں سے نکل کر اپنے گھروں کے دروازوں پر آ کر بیٹھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اے گھر والوں، ہم پر رحم کرو، ہمارے لیے کچھ صدقہ کرو، چاہے روٹی کا ایک ٹکڑا ہی، چاہے ایک نوالا ہی، اور ہم لوگ صدقہ و خیرات اور فاتحہ کے محتاج ہیں۔ سو اگر اہل خانہ میں سے جو اپنے مرحومین کے لیے ایثار ثواب کا اہتمام نہیں کرتے تو وہ حسرت اور نا امیدی کے ساتھ واپس ہوتے ہیں۔ یہ روایت ایتان الارواح میں اور کنز العباد میں اور نزہت الروایات میں موجود ہے۔ اور اگر ایثار ثواب کیا جائے تو یہ روحیں جو ہیں وہ خوشی خوشی اور اپنے پسماندگان کو دعائیں دیتی ہوئی لوٹتی ہیں۔ اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب الحلوہ والعسل۔ تو اس وقت ہم بحث میں نہیں پڑھتے کہ اس رات میں میٹھی چیز پکانی چاہیے یا نہیں پکانی چاہیے، یہ جائز ہے یا نہیں جائز ہے، اس کے جواز اور ناجواز پر۔ بہرحال بدعت کی بحث آپ کئی بار سن چکے ہوں گے یہاں بھی اور بھی کئی علماء سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہمارے دین میں جو اچھا طریقہ نکالے اور لوگ اس پر عمل کریں تو اس کا بڑا اجر دیا جائے گا اور لوگوں کے عمل میں کوئی کمی نہ کی جائے گی، اور قیامت تک عمل کرنے والوں کا ثواب بھی ایجاد کرنے والوں کو دیا جائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم میٹھی چیز جو ہے اس کا خاص اہتمام کریں اور غربا اور فقرا میں بھی اسے تقسیم کریں۔ پھر ایک اور کام جو اس رات میں مسنون ہے وہ قبرستان جانا، کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے یہ ثابت ہے، ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام جو ہے وہ قبرستان تشریف لے گئے تھے، اور ویسے ہی نبی علیہ السلام کی یہ تاکید ہے کہ قبرستان میں جاؤ اور اپنی آخرت کو یاد کرو اور اپنے سابقین کو ایثار ثواب کرو۔ تو ہدیہ ثواب پیش کرنا اور فیوز و برکات حاصل کرنے کے لیے اور اپنے مرحومین کو سلام پیش کرنے کے لیے ہمیں قبرستان جانا چاہیے، لیکن اس کے اپنے آداب ہیں۔ وہاں باوضو جائیں، تلاوت کریں اور دنیاوی باتوں سے پرہیز کریں۔ آگ لے جانے کی ممانعت ہے، ہمارے یہاں رواج ہے کہ جا کر موم بتیاں قبروں پر جلائی جاتی ہیں، یہ عیسائیوں کا طریقہ ہے۔ اگر وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے اگر خوشبو جلائی جائے، اگربتی جلائی جائے، تو قبر سے کچھ ہٹ کر قبر کے اوپر آگ جلانا اس کی سخت ممانعت ہے۔ تو پھول ڈالیں کہ یہ مسنون ہے، اور قبروں کا احترام کریں، قبروں پر پاؤں رکھنے سے گریز کریں، اور لاشعوری طور پر بھی قبروں کی بے حرمتی اس کی ممانعت ہے۔ تو مزارات اور قبروں پر حاضر ہو کر وہاں پھول ڈالیں، یاسین شریف پڑھیں، تلاوت کریں۔ مسلمانوں، پھر اس رات میں خصوصی دعا کا اہتمام کریں اللہ کے نزدیک۔ یاد رکھیے گا، دعا سے عظمت والی کوئی شے نہیں ہے۔ جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ پاک اس پر ناراض ہوتا ہے۔ یہ دعا عبادت کا مغز ہے، اور اللہ تعالیٰ مانگنے والوں کی دعا کو، پکار کو ضرور قبول فرماتا ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور یہ دعا جو ہے یہ موجودہ بلاؤں کو بھی ٹالتی ہے اور آنے والی مشکلات اور پریشانی کو بھی روکتی ہے۔ بس اس رات میں جہاں آپ نوافل پڑھیں گے، جہاں آپ عبادت کریں گے، آپ ذکر و اذکار کریں گے، قبرستان جائیں گے، وہاں اہتمام کریں خصوصی دعا کا بھی۔ اور ساتھ ہی یہ بھی سماعت فرما لیں کہ ایک بری رسم جو ہم مسلمانوں میں رائج ہو گئی ہے وہ آتش بازی ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ اسراف ہے، اور مبذرین، اسراف کرنے والے قرآن کی روح سے شیطان کے بھائی اخوان المسلمین، اخوان الشیاطین ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ناپسند فرماتا ہے۔ مسلمانوں، یہ میں آپ کے لیے نہیں کہہ رہا، آپ میں سے تو اکثر چہرے ایسے ہیں جو یقیناً نیک پرہیزگار ہیں اور جن پر گمان نہیں کیا جاتا کہ یہ آتش بازی وغیرہ کرتے ہوں گے۔ یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی رعیت کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے عزیز و اقربا کو
اور جہاں آپ کی بات چلتی ہے وہاں جا کر یہ بات بتائیں کہ یہ کام حرام ہے، اور شب برات میں تو یہ کام کرنا محرومی ہے، بدنصیبی ہے۔ مسلمانوں، یہ نمرود کا ایجاد کردہ کام ہے اور اسلام کی روح اور مزاج کے خلاف ہے۔ ہر سال بدقسمتی سے لاکھوں روپے مسلمان اس میں برباد کرتے ہیں اور نہ جانے کتنے گھر بھی جل جاتے ہیں۔ مسلمانوں، ہمارے علماء مفتیان کرام فرماتے ہیں، آتش بازی کے اوزار، جو آتش بازی کے جو اوزار ہیں، بم دھماکے، یہ پٹاخے، یہ سب، ان کا بیچنا، ان کا خریدنا، ان کا خریدوانا، ان کا چلانا، ان کا چلوانا، یہ سب حرام ہے۔ آپ اپنی رعیت کو روکیں کہ اس سے ایک تو فضول خرچی، گناہ، شیطان کی بھائی بندی، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی، اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ دوسروں کی عبادت میں خلل۔ ابھی ہم مغرب کی نماز پڑھنا شروع نہیں کرتے اور دھماکوں کی آواز شروع ہو جاتی ہے، لوگ عبادت کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں گھروں میں، عورتیں اور بچے جو ہیں وہ عبادت میں خلل پاتے ہیں۔ مسلمانوں، اگر عبادت نہیں کر سکتے اس رات میں تو لوگوں کو سمجھائیں کہ عشاء کی نماز پڑھ کر سو جائیں، فجر کی نماز باجماعت پڑھ لیجئے گا، ساری رات عبادت کا ثواب مل جائے گا۔ یہاں امام ربانی کا میں قول آپ کے گوش گزار کروں کہ جماعت عشاء اور فجر کا ترک کرنا یہ رات کی پوری عبادت سے زیادہ ہوگا، یعنی جماعت عشاء حاصل کر لی اور فجر کی نماز باجماعت پڑھ لی۔ ابھی میں پچھلے دنوں ایک محفل میں گیا تھا، گلشن اقبال میں محفل تھی ایک گھر میں، اور خامخا اتنے بڑے بڑے مائک لگے ہوئے تھے اور نعت خواں لگے ہوئے تھے، مجھے دعا کے لیے بلایا تھا، تقریباً 1:30 بجے مجھے مائک دیا گیا دعا کے لیے، تو میں نے کہا کہ دو مسئلے سماعت فرما لیں۔ 1:30 بج گئے ہیں رات کے، مغرب کی نماز سے لے کر سحر تک کا جو وقت ہے، فجر کا تو جو وقت ہے وہ رات کہلاتا ہے، اور رات میں اگر 9 گھنٹے ہیں تو 6 گھنٹے سے زیادہ جو ہیں ہم اپنا وقت گزار چکے ہیں، یعنی 2/3 رات ہم گزار چکے ہیں۔ اب دو مسئلے سماعت فرما لیں، اگر کسی کی فجر کی جماعت خامخواہ ترک ہوتی ہے تو یہاں بیٹھنا جو ہے وہ گناہ عظیم ہے، اگرچہ یہاں اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، نبی کی نعتیں پڑھ رہے ہیں، لیکن یہاں بیٹھنا گناہ ہے کہ خامخواہ فجر کی جماعت ترک کر دی۔ اور اگر کسی کو خطرہ ہے کہ اب فجر کی نماز چلی جائے گی تو اب اس کو سونا ناجائز ہے، اسے جاگ کر فجر کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو مسلمانوں، اگر عبادت نہیں ہو سکتی، عبادت میں خلل نہ ڈالیں، اور عشاء اور فجر جو ہے وہ جماعت سے پڑھ لیں۔ اس رات کا 13واں نام جو ہے وہ لیلۃ الکرامت والنقاہ ہے، کہ اس رات میں ایک جو ہے وہ بدبخت ہو جاتا ہے اور راندہ درگاہ ہو جاتا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ نیک بخت لکھ دیا جاتا ہے اور اسے بزرگی مل جاتی ہے۔ مسلمانوں، اس رات میں ایک وہ جو عبادت و ریاضت کرتا ہے اس کے لیے مزدوری جو ہے وہ لکھ دی جاتی ہے۔ اس رات میں توبہ استغفار کرنے والوں کو آئندہ گناہوں سے بچنے کا عزم مل جاتا ہے، اور اس کی توبہ بھی قبول ہو جاتی ہے، آئندہ کے جرم بھی معاف ہوتے ہیں، اور پھر اس کو ایسا جذبہ عطا کر دیا جاتا ہے، ایسا شوق دے دیا جاتا ہے، ایسا اس کا دل پسیج جاتا ہے کہ پھر وہ خود بخود جو ہے وہ گناہوں سے نفرت کرنے لگ جاتا ہے۔ مسلمانوں، اگلی بڑی رات ہو سکتا ہے کہ ہمیں نصیب نہ ہو، آئندہ کی راتیں ہمارے مقدر میں نہ ہوں، ہماری زندگی کا چراغ جو ہے وہ گل ہونے والا ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہیں اس رات کو غنیمت جانیں۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ گناہ کرتے وقت جو ہے وہ، جب تم مسلمانوں گناہ کرتے وقت ادھار نہیں کرتے تو توبہ کے لیے ادھار کیوں کرتے ہو؟ یہ کیش توبہ کرنے کا وقت ہے، بس اس دن جو ہے اس رات میں تم کیوں توبہ نہیں کرتے؟ اور اس رات کا آخری نام جو میں نے روایتوں میں پڑھا، یہ شب عزم ہے۔ مسلمانوں، اس رات میں ہمیشہ کے لیے گناہوں کو چھوڑنے کا عزم کریں، اور صالحیت اختیار کرنے اور برائیوں اور بروں سے بچنے کا عزم کریں، ہمیشہ کے لیے عیش و عشرت چھوڑ دینے کا عزم کریں، تمام حرام کاموں سے اور حرام کمائیوں سے اجتناب کرنے کا عزم کریں، اپنے اہل و عیال کی اصلاح اور ان کی تربیت کا عزم کریں، اور ہمیشہ کے لیے یہ عزم کریں کہ ہم پختہ ارادے کے ساتھ جو ہے یہ نیکی کی نیت کرتے ہیں اور نیک رہیں گے، نیکی کرتے رہیں گے، نیکی کی جستجو کریں گے، اور نیکی سے ہم مضبوطی کے ساتھ جو ہے بندھے رہیں گے، اور ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، ہمارا سہارا اللہ ہے،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے یحب المتوکلین ہے، اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ ہی جو ہے ہمارے کام سنوارنے والا ہے، نیکی کی توفیق عطا کرنے والا ہے۔ مسلمانوں، ہم اس رات میں عمل کا آغاز کریں گے اور انشاءاللہ کامیابی یقیناً ہمارا مقدر ہوگی، اگرچہ ہمارا کام اس دنیا میں نیکی کے ساتھ گزر جانا اگرچہ بڑا مشکل ہے، یہ دنیا میں امتحانات بڑے سخت ہیں، لیکن ہم اگر اللہ تعالیٰ کو اپنا مددگار بنا لیں اور اس پر سچا بھروسہ کریں، اس پر سچا توکل کریں، تو انشاءاللہ ہمارے کام جو ہیں آسان ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ یہ رات خیر سے ہمیں دیکھنا نصیب فرمائے اور اس رات کی برکتوں سے ہمیں خوب متمتع فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ شب جمعہ درود پڑھ لیں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الحبیبی العالی القدری العظیمی الجا وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم الطين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعدي من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قلنا لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أطيعوا من لو يشاء الله أطعمه إن لكم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم ينصرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرمدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جود محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وہ نبی جو میرا بھلا کرے وہ نبی جو میرا بھلا کرے میری بخششوں کی دعا کرے مجھے بھول جائے وہ حشر میں میرے دشمنوں کی یہ بھول ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا
یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام الہی تیرے کروڑہا کروڑہا کروڑ احسان کہ تو نے ہمیں ماہ شعبان المعظم بھی عطا کیا اور آج شب جمعہ میں ہمیں یہاں جمع ہو کر شعبان کی 15ویں شب اور سال کی سب سے اہم ترین شب میں سے ایک شب شب بارات کی فضیلتوں اور شب بارات کی اہمیتوں کے متعلق سننے کا موقع عطا فرمایا. یقیناً یہ تیرا احسان ہے کہ تو نے ہمیں اب تک زندہ رکھا ہے, اور ہمارا حسن ظن ہے کہ ابھی دو راتیں اور باقی ہیں, تیرے کرم سے ہم ضرور شب براحت میں پہنچیں گے. اور تیرے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو اس رات میں دعائے مغفرت, دعائے روزی اور دعائے عافیت کی امت کو دعوت دی ہے, یقیناً یہ پوری رات تیری رحمتیں چماچم برستی بھی ہیں اور اعلان بھی کرتی ہیں. سر شام غروب آفتاب سے لے کر صبح صادق تک تیری بارگاہ سے یہ اعلان جاری رہتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی مغفرت کا طلبگار, ہے کوئی بخشش مانگنے والا, ہے کوئی روزی مانگنے والا, ہے کوئی مصیبت زدہ. اگر مصیبت زدہ ہے تو اسے عافیت دی جائے, روزی کا طلبگار ہے تو اسے روزی دی جائے, بخشش کا طلبگار ہے تو اسے بخش دیا جائے. الہ العالمین, یہ تیرا کرم ہے, یہ تیرا فضل ہے, یہ تیرا احسان ہے کہ وہ تین دعائیں جس میں دنیا اور آخرت کی تمام کامیابیاں پوشیدہ ہیں, الہ العالمین ان دعاؤں کا موقع اس رات میں ملنے والا ہے. تجھ سے دعا مانگتے ہیں رحمت عالمیان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ واسطہ وسیلہ, اور اس شب میں مصطفیٰ جان رحمت کا قبرستان جانا اور تیری بارگاہ میں سجدے میں گر کر رو رو کر تجھ سے دعائیں کرنا, ان لمحات کا صدقہ واسطہ اور وسیلہ پیارے محبوب کی عظمت و رفعت و بلندیوں اور پیارے محبوب کی امت کے ساتھ شفقتوں کا صدقہ واسطہ اور وسیلہ تمامی انبیاء صدیقین شہداء صالحین غوث قطب خواجہ داتا فرید نظام الدین تمامی اولیاء ابدال اقطاب اوتاد اسماء اسم اعظم کا صدقہ, الہ العالمین جو تو موقع عطا فرما رہا ہے اس موقع سے ہمیں فائدہ اٹھانے والا بنا دے. اس رات میں بہت کچھ ملنے والا ہے مانگنے والوں کو, الہ العالمین مانگنے میں قصر ہے, ہمیں مانگنے والوں میں شامل فرما لیں. اور یہ رات آئے اس سے پہلے ہم جن سے ہم نے اپنے تعلق توڑے ہوئے ہیں, الہی ہمیں اس رات سے پہلے اپنے تعلق بحال کرنے, جن مسلمانوں کے لیے ہمارے دل میں خام و خواہ کینہ ہے ان سے اپنے سینے کو کینے سے پاک کرنے, اور ہمارے اندر جو ماں باپ کی نافرمانی کی خصلت ہے اس سے توبہ کرنے, اور اے پروردگار عالم فتنے دو مسلمانوں کو دیکھ کر خوش ہونے کے بجائے دل میں جلن حسد پیدا ہونے والی جو بدترین صفت ہے اس سے بیزاری کا اظہار کرنے, اور ہمیشہ کے لیے گندے زنا اور شراب والے کاموں سے دور رہنے کی مدد مانگنے کے لیے اے اللہ تیری بارگاہ میں اس رات کے آنے سے پہلے ان تمام گناہوں سے ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. العالمین یہ گناہ بھی جن کا تذکرہ حدیث پاک میں ہوا, ان سات گناہوں کے تذکرے کے ساتھ ساتھ ہم تو 7,000 گناہ 7,00,000 گناہ نہ جانے کتنے گناہ کرتے چلے آ رہے ہیں. اس مقدس ترین شب جمعہ میں, شب بارہویں میں, شب شعبان میں ہم سب تیرے بندے, تیری بندیاں تیری بارگاہ میں حاضر ہیں, اب تیری بارگاہ میں ان تمام ساتوں گناہوں سے اور ہر طرح کے گناہوں سے
توبہ کر رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں، اے معاف کرنے والے، اے توبہ کرنے والوں سے بہت پیار کرنے والے، بلکہ توبہ کرنے والوں پر بہت خوش ہونے والے پروردگار، ہماری توبہ قبول فرما لے. تیری قسم، تیری عزت و جلال کی قسم، ہم اپنے سینے کو صاف کرنے کی تمنا دل میں لیے ہوئے ہیں. ہمارے سینوں سے کینہ، بغض، عداوت، حسد، بدگمانی، خود غرضی، مفاد پرستی، تکبر، ریاکاری، خود غرضی اور ہر طرح کی بدگمانی ہمارے دلوں سے نکال دے، ہمارے سینوں کو صاف کر دے، ہمارے سینوں کو صاف کر دے. ہم کیوں کسی سے نفرت کریں؟ ہم کیوں نبی کے غلاموں کے ساتھ رشتے توڑیں؟ ہم کیوں اپنے ذی رحم کے ساتھ قطع رحمی کریں؟ الہ العالمین، ہم یہ نہیں چاہتے، مگر مردود شیطان چونکہ ہم پر مسلط ہے اور ہم بس ہم سے کھیلتا ہے، اور اے اللہ اس نے ہمیں ہر طرح سے چاروں شانے چت کر لیا ہے، اس لیے ہم بات بات میں اپنے خاندان والوں سے جو ہے بات بند کر دیتے ہیں، اسی طرح اپنے پڑوسیوں، اپنے ساتھ کام کرنے والوں اور اپنے ساتھ پڑھنے والوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ خاموخواہ کسی کوئی بھی وجہ نہ ہو، صرف اپنی ذاتی غرض اور ذاتی وجہ سے ہم ان سے باتیں قطع کر لیتے ہیں. اے اللہ تیری بارگاہ میں اس بدترین عمل سے بھی ہمیں دور رہنے کی توفیق عطا فرما. دوسرے دعا ہے کہ ہر وہ کام جو تجھے پسند نہیں ہے اس کام سے ہمیں بیزار کر دے، ہر وہ کام جو تجھے ناراض کرنے والا ہے. اے اللہ ہمیں پتہ نہیں ہے، بہت ساری باتیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہیں، لیکن تو کریم ہے، تو مددگار ہے. ان محفلوں میں آ کر یہ باتیں جو پتہ چل رہی ہیں، ان باتوں کی بھی اور بھی باتیں جو بے شمار گناہ ہیں، بلکہ گناہ کو ثواب سمجھ کے بھی ہم کر بیٹھتے ہیں. کتنے بد نصیب ایسے لوگ ہیں جن کی زبانوں سے ہم نے خود سنا ہے، لطیفے سناتے ہیں، ان سے کہا جائے کہ یار یہ تو جھوٹی باتیں کرنا گناہ ہے، تو جواب یہ دیتے ہیں بھائی گناہ نہیں ہے، کسی مسلمان کا دل خوش کرنا بڑا ثواب ہے. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، جھوٹی باتیں کر کے، لطیفے سنا کر دل خوش کر دینا، یہ ثواب نہیں، یہ بہت بڑا بھیانک گناہ ہے. اس کی تو خاص حدیث پاک میں سخت وعید ہے، جہنم کی گہرائی میں ایسے شخص کو گرایا جائے گا. بہت سے لوگ گانا سنا کر کہتے ہیں یہ ہماری بڑی نیکی ہے، یہ بھی ایک عبادت میں سے عبادت ہے کہ ہم دلوں کو غذا دیتے ہیں، روح کی غذا موسیقی ہے. مالک یہ امت تیرے محبوب کریم کی بے شمار ایسے گناہ کر رہی ہے جو گناہ ہے مگر اس کو ثواب سمجھ رہی ہے. الہ العالمین، ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں بہت سارے گناہوں کی معرفت ہی نہیں ہے، بس جو بھی گناہ ہیں ہمیں پتہ ہے یا نہیں ہے، مولا ہمیں ان سے دور فرما دے، ان سے ہمیں دور فرما دے. اے اللہ پوری کی پوری قوم اس بات سے غافل ہے کہ غیبت کس کو کہتے ہیں، حقیقت کا نام غیبت ہے، حقیقت نہ ہو تو پھر یہ بہتان ہے. اور آج پوری کی پوری قوم کسی مسلمان کی اگر غیبت کر رہی ہو، کسی کو سمجھایا جائے تو جواباً وہ یہ کہتے ہیں بھائی یہ غیبت تھوڑی کر رہا ہوں، حقیقت بیان کر رہا ہوں، حقیقت ہی تو غیبت ہے، اگر حقیقت نہ بیان کر رہے ہوں تو پھر تو بہتان ہے. الہ العالمین، بس تجھ سے دعا کرتے ہیں سارے گناہوں سے ہمیں نفرت عطا فرما دے اور گناہوں کی ہمیں معافی عطا فرما دے. اور اے اللہ اپنے کرم خاص سے آج کی رات میں جو ہم نے تجھ سے توبہ کی ہے، اس توبہ پر ہمیں استقامت عطا فرما، اور ہماری، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے بھائی بہنوں کی، ہمارے بیوی بچوں کی، ہمارے قوم قبیلے کی، ہمارے وابستہ خان کی، ہمارے مرحومین کی، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج تک، آج سے لے کر قیامت تک جتنے ایمان والے آئے، موجود آئیں گے، سب کی، نبی کی پوری امت کی بخشش و مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما. ہمارے پیارے آقا کی ذات گرامی پر، آپ کے والدین کریمین پر، آپ کی اولاد پر، ازواج پر، اہل بیت پر، اصحاب پر، اور ہم گناہگار امت پر، اے اللہ نہ ختم ہونے والی رحمت نازل فرما، نہ ختم ہونے والی رحمت نازل فرما، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رحمت نازل ہو، زندگی کی ہر سانس، زندگی کا ہر سانس تیری رحمت سے مزین ہو جائے، وقت موت تیری رحمت ہمارے ساتھ ہو، قبر میں داخلے کے وقت ہماری تیری رحمت ہمارے ساتھ ہو، حشر کے دن کھڑے ہوتے وقت تیری رحمت ہمارے ساتھ ہو، اور جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تیری رحمت ہمارا ساتھ دے. اپنی رحمتوں سے سب کو مالا مال فرما، عزتوں سے مالا مال فرما، کامیابیوں سے مالا مال فرما، خوشیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ اس طرح کی مقدس نششتوں سے جس طرح آج تو نے ہمیں اس نشست سے مالا مال کیا ہے، تادم مرگ ایسی
نششتوں سے، ایسے اجتماع سے، ایسی نیک اور پاک محفلوں سے مالا مال فرما. یقیناً یقیناً ان محفلوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کیا گناہ ہے، کیا ثواب ہے. آج نادان لوگ رات کو دیر دیر تک ایسے اجتماع کرتے جو بظاہر نیک ہیں، محفل نعت ہیں، جلسے ہیں، تقاریر ہیں، رات کے دو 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 بجا دیتے ہیں. الہ العالمین سب سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ نیکی ہے. یہ نیکی تو اس وقت ہوگی کہ کسی کی جماعت نہ جائے، کسی کی نماز قضا نہ ہو، لیکن دو ڈھائی تین بجے تک اگر جلسے چلتے رہیں، تقاریریں چلتی رہیں، نعتیں چلتی رہیں، تو پھر شرکا کی نماز فجر کا کیا ہوگا. آج ہماری عقلیں بالکل اے اللہ ایسی ہو گئی ہیں کہ بس جسے عقل ہی نہ کہا جائے. پروردگار ہمیں کھرے کھوٹے کی تمیز عطا فرما دے، ہمیں اچھے بروں کی تمیز عطا فرما دے. رات کو دیر دیر تک اتنی لمبی لمبی راتوں کو الہ العالمین آوازوں کے ساتھ لوگوں کی نیندیں خراب کر دینا، یہ کسی طرح سے بھی کوئی انصاف کی بات نہیں. نہ کوئی ایسی کوئی نیکی ہے، نہ کوئی یہ تقویٰ ہے، نہ کوئی پرہیزگاری ہے، نہ کوئی یہ تبلیغ ہے کہ رات کو دو دو بجے تک بڑے بڑے مائکوں کے ذریعے پوری قوم کو جگایا جائے، بچے سو نہ سکیں، بوڑھے پریشان ہوں، لوگ کروٹیں بدلتے ہوں. اے اللہ آج بڑا المناک معاملہ ہے. عوام تو عوام، خواص بھی عقل سے محروم ہو چکے ہیں، خواص کی عقلیں بھی جو ہے وہ گٹھنوں میں آ گئی ہیں. باری تعالیٰ سب کو عقل سلیم عطا فرما. وہ نادان ہمارے مبلغین جو 12-1 بجے آ کر تقاری شروع کرتے ہیں اور اس کو نیکی سمجھتے ہیں، یہ کہاں سے نیکی ہوئی جو 12 بجے آ کر، 12:30 بجے آ کر ڈیڑھ گھنٹے کی تقریر کر کے 2-2:30 بجے مجمع کو ختم کریں اور پورے علاقے کے لوگوں کی نیند جو ہے وہ غارت کریں. یہ کون سی شریعت، یہ کون سا دین، یہ کون سی تبلیغ، یہ کون سا اسلام کا حقوق العباد کا سب سبب ہے. الہ العالمین پوری امت کو عقل سلیم عطا فرما، پوری امت کو عقل سلیم عطا فرما، پوری امت کو عقل سلیم عطا فرما. اور ان مقدس راتوں میں، اگرچہ سال میں چند راتیں آتی ہیں، اے اللہ ان راتوں میں پوری قوم جاگ رہی ہوتی ہے، تو ہمیں اے اللہ اس رات میں شب داری کرنے کا ضرور موقع عطا فرما. شب برات صبح صادق تک ہمیں بیدار رہنے والا بنا. شب برات سے آنے سے پہلے بھی ہمیں روزہ رکھنے والا بنا. شب برات کے بعد آنے والے دن بھی روزہ رکھنے والا بنا. بلکہ 13, 14, 15 ہفتہ اتوار پیر 3 دن کے لگاتار اس سخت گرمی میں روزہ رکھنے کی اللہ ہمت عطا فرما. کیونکہ یہ روزے جو اس سخت گرمی میں رکھے جائیں گے، رمضان کے روزوں کی ایک ترتیب بھی ہوگی، اور ساتھ ساتھ جو گرمی کے روزے ہیں وہ جہنم کی گرمی کو بجھا دیں گے. وہ یہ روزے جہنم کی گرمی کے ساتھ حشر کے گرم دن کے لیے بھی ہمارے لیے ٹھنڈک کا سامان بنیں گے. باری تعالیٰ اس اجتماع پاک کی برکت سے تجھ سے دعا کرتے ہیں، جتنے بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں بیمار ہیں، زخمی ہیں، اسپتالوں میں، گھروں میں، ان تمام کے لیے تیری بارگاہ میں فریاد ہے، درخواست ہے، التجا ہے، التماس ہے. باری تعالیٰ سب کو اپنے کرم سے صحت عطا فرما. ہم دعا مانگنے والے، ہمارے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچے، کنبے قبیلے وابستگان اور نبی سے پیار کرنے والے ہر امتی کو صحت عطا فرما. ہمارے ماں باپ، ہمارے بھائی بہن، ہمارے بیوی بچے، ہمارے خاندان والے اور پوری امت کو مرتے دم تک ہر ناگہانی آفت سے بچا، ہر حادثے سے بچا، ہر مہلک بیماری سے بچا، ہر آپریشن سے بچا، ہر طرح کی معذوری اور محتاجی سے بچا، آسمانی زمینی آفات و بلیات اور شریروں کے شر، ظالموں کے ظلم سے بچا. الغرض امن، عافیت، سلامتی اور کامیابی، زندگی کا ہر لمحہ مقدر کر دے. اے اللہ زندگی کی ہر سانس امن، عافیت، سلامتی، کامیابی ہمارا مقدر ہو جائے، ہمارے گھر والوں کو مقدر ہو جائے، نبی سے پیار کرنے والوں کو مقدر ہو جائے. یا اللہ ہمارے سید علامہ شاہ تراولہ قادری صاحب کافی علیل ہے، اللہ ان کو بھی اور روئے زمین کے تمام علماء، مشائخ اور پیران عظام کو صحت تندرستی کے ساتھ درازی عمر بالخیر عطا فرما. ان تمام بڑوں کا سایہ ہمارے سر پر تادیر قائم و دائم فرما. اپنے خزانوں سب کو رزق عطا فرما، رزقاً حلالاً طیباً عطا فرما. یا اللہ پوری رات شب برات میں تیری طرف سے پیغام جاری ہوتا ہے، ہے کوئی روزی کا طلبگار جسے روزی دے دی جائے، اے اللہ میں پوری رات روزی مانگنے کا بھی موقع عطا فرما. ایسا رزقاً حلالاً طیباً مانگیں کہ پھر زندگی میں کبھی ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا نہ پڑے، بلکہ ہمارا رزق جو ہے وہ کسی اور کے بھی کام آئے. غریبوں، مسکینوں، محتاجوں، لاوارثوں، بیواؤں، یتیموں، جن کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، ان کے کام بھی ہمارا رزق آئے، ان کی خیر خواہی میں ہمارا رزق استعمال ہو، ان کی دل جوئی اور ان کے دل خوش کرنے میں بھی ہمارا رزق عام ہو. الہ العالمین جن کے سروں پر قرض کا قرض ہے، ان کے سر سے قرض کا بوجھ اتار دے. اور جو اے اللہ، اے کریم، اے مہربان، اے رحمان رحیم، جو بیچارے
پیسے دے کر پھنس گئے ہیں ان کے پیسے نکلوا دے، زمینیں جن کی قبضے ہو گئیں، فلیٹ مکان دکان واپس ملوا دے، جن کے جنہوں نے مال کسی کو دے دیا ہے مال واپس ملوا دے۔ اسی طرح بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے، ہر مظلوم کی مدد فرما، چوریاں ہو گئی ہیں، ڈکیتیاں ہو گئی ہیں، اے اللہ مال عدالتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، کورٹ پر پھنسے ہوئے ہیں، جن کے بھی حق ہیں ان کی غیب سے مدد فرما، ان کے حق ہیں ان کی غیب سے مدد فرما۔ اے اللہ بدقسمتی جن کے رشتے ٹوٹ گئے ہیں، لڑکی والوں کا لڑکے والوں کی طرف بہت سارا سامان باقی ہے، مگر اے اللہ بدقسمتی سے لڑکے والوں نے ان پر قبضہ کر رکھا ہے، اے کریم پروردگار جس نے بھی کسی مسلمان کے مال پر قبضہ کیا ہوا ہے اس ظالم کو ہدایت عطا فرما، ہدایت عطا فرما، ہدایت عطا فرما، اور اے اللہ ہر ایک کو تن کا تن کا واپس ملوا دے، بے گھروں کو رہنے کے لیے گھر عطا کر، بے اولادوں کو صدقہ جاریہ بننے والی اولاد عطا کر، اولاد والوں کو اولاد کی خوشیاں عطا کر، ہم ماں باپ کو اولاد کا صدقہ جاریہ نصیب فرما، پوری دنیا کی اولاد کو صدقہ جاریہ بنا دے، ہماری اولاد ہمارا گناہ جاریہ نہ بنے نہ بنے نہ بنے نہ بنے نہ بنے، ہماری اولاد ہمارا صدقہ جاریہ بنے۔ کتنی بچیاں بیٹیاں بہنیں بھتیجے بھانجے پوتیاں نواسیاں روئے زمین پر بے رشتہ ہیں، بلکہ بعض پھوپھیاں اور خالائیں بے رشتہ ہیں، الہی اپنے کرم سے سب کو رشتوں سے مالا مال فرما، مالا مال فرما، مالا مال فرما، اچھے صالح کریم غیر لالچی رشتوں سے مالا مال فرما، جتنے روٹھے ہیں ان کو منع، جتنے بچھڑے ہیں ان کا غیب سے پتہ عطا فرما، لاپتہ لوگوں کا غیب سے پتہ عطا فرما، لاپتہ لوگوں کا غیب سے پتہ عطا فرما، مسلمانوں کی آپس کی جنگیں شب برات سے پہلے پہلے ختم ہو جائیں، جتنے میاں بیوی روٹ کر الگ بیٹھے ہوئے شب برات سے وہ محروم ہو جائیں گے، اس سے پہلے کہ شب برات آئے وہ سارے میاں بیوی ایک ہو جائیں، نیک ہو جائیں، سب کے رشتے بحال ہو جائیں، بحال ہو جائیں، بحال ہو جائیں، مسلمانوں کی ایک دوسرے سے رنجشیں ختم ہو جائیں، دشمنیاں ختم ہو جائیں، اختلافات ختم ہو جائیں، دوریاں ختم ہو جائیں، نفرتیں ختم ہو جائیں، کینہ بغض عداوت ختم ہو جائے، الہی اپنے کرم سے وطن عزیز کا کو سنبھال لے، وطن عزیز کی حفاظت فرما دے، وطن عزیز کو نوچ نوچ کے جنہوں نے کھایا ہے لوٹا ہے ایک ایک روپے وطن عزیز کا دوبارہ وطن عزیز کے خزانے منتقل فرما دے، اور جتنے ذمہ دار ہیں سرکاری اداروں میں یا غیر سرکاری اداروں میں تمام ذمہ داروں کو ہدایت عطا فرما دے، جن کے نصیبوں میں ہدایت نہیں انہیں جھٹ پٹ معزول کر دے، جھٹ پٹ معزول کر دے، معزول کر دے، یا اللہ وطن عزیز کے اندر کے باہر کے اپنے پرائے جتنے دشمن دشمنوں کا ساتھ دینے والے ہیں سب کے سب تباہ و برباد ہو جائیں۔ الہ العالمین اس خیر اس بھلائی کا تجھ سے سوال کر رہے ہیں جو ہمارے میٹھے میٹھے شہر سے میٹھے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے تجھ سے مانگی، اے اللہ اس خیر و بھلائی کا سوال کر رہے ہیں جس کا سوال ہمارے پیارے نبی نے کیا ہے، اے اللہ وہ شرور سے پناہ مانگ رہے ہیں جس سے پناہ تیرے پیارے حبیب نے چاہی ہے، الہی خلق عظیم کے نور سے امت کا اور ہر مسلمان کا وجود نور علا نور کر دے، ظاہر اور باطن نور علا نور کر دے، الہی تیرے جتنے منبر و محراب ہیں سب منبر و محراب پر تیرے نبی کے غلاموں کو خدمت کا موقع نصیب ہو، نبی کے دشمنوں سے منبر و محراب خالی ہو جائیں، الہی موسم کی شدت کا خاتمہ ہو، اے اللہ موسم کو ٹھنڈا کر دے، ٹھنڈا کر دے، ٹھنڈا ٹھار کر دے، ٹھنڈا ٹھار کر دے، رحمت کا می برسا دے، برسا دے، برسا دے، برسا دے، برسا دے، برسا دے، رحمت کا می برسا دے، ہر طرف ہریالی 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 کر دے، اور پوری امت کو خوشحالی عطا فرما، پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کو خوشحالی عطا فرما، اور پاکستانیوں خوشحالی عطا فرما، سب کی بدحالی ختم فرما، بدحالی ختم فرما، سب سے آفتیں بلائیں مصیبتیں تنگیاں سختیاں ذلتیں قلتیں دور فرما، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما، بار بار آنے کی توفیق عطا فرما، زندگی بھر تادم آخر آنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، لب ہو لا الہ الا اللہ مصطفیٰ رحمت پیلا کھو سلام شمع بس میں ہدایت پیلا غوثِ اعظم اماموتوں کا انوں کا جلوہِ شان قدرت پیلا لام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقت پیدا
لالا میں مجھ سے دماغ کے تجھ سے مجھ سے خدمات کے تجھ سے کبھی ہر رضا مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا سلام شمع بزمِ ہدایت پہ لاؤ سلام